أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين صدق الله العظيم گزشتہ چند دروس میں ایک واقعہ تفصیل سے ذکر ہوا بنی اسرائیل نے جب دین اپنی زندگیوں سے رخصت کر دیا اللہ کے حکموں سے منہ موڑا تو سزا کے طور پر جالوت نامی ایک ظالم بادشاہ ان پر مسلط کیا گیا جس نے ان پر ظلم کے پہاڑ توڑ ڈالے انہیں بستیوں سے نکال دیا یہ روتے دھوتے بیت المقدس پہنچے حضرت شمویل علیہ السلاۃ والسلام سے درخواست کی جالوت کے خلاف لڑنے کے لیے ہمیں کوئی سربراہ دیا جائے چنانچہ حضرت تالوت ان کے سربراہ مقرر ہوئے انہوں نے جا کر جالوت کے لشکر کا سامنا کیا حضرت داود ان کے والد اور بھائی بھی اس میں شامل تھے اللہ جل شانہو نے تالوت کے لشکر کو فتح دی اور جالوت ظالم بادشاہ کو شکست سے دوچار کیا یہ واقعہ ذکر کرنے کے بعد آج تلاوت کی گئی مختصر سی آیت شریفہ میں اللہ جل جلشان فرماتے ہیں تلک آیا ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں کسی انسان سے پڑھے لکھے نہیں ہیں نہ, نہ کوئی تاریخ, تاریخ جانتے, جانتے ہیں نہ واقعات, واقعات کہیں سے سنتے, سنتے ہیں پھر ماضی میں سے تاریخ, تاریخ میں سے ایسا واقعہ مفصل, مفصل آپ ذکر فرما رہے ہیں تو یہ آپ کی نبوت, نبوت کی روشن دلیل, دلیل ہے قرآن پاک کا ایک بنیادی مقصد آ حضرت صلی صل اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت پر دلائل, دلائل قائم کرنا بھی ہے آج کی آیت شریفہ بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت, رسالت پر روشن دلیل ہے کہ جب آپ پڑھے نہیں کسی انسان, انسان سے تعلیم حاصل نہیں کی تاریخ کے واقعات نہیں جانتے تو ماضی میں سے ایسا واقعہ کہاں سے سنا رہے ہیں یہ علامت ہوئی اس بات کی کہ آپ پر وہی اترتی ہے اللہ جل, جل شانہ براہ راست جس طرح, جس طرح نبی, نبی کی شان ہے آپ پر, پر یہ آیات اتارتے ہیں بالکل ٹھیک حق آیات اترتی ہے اور آپ اللہ کی دی ہوئی تعلیم, تعلیم سے انسانوں کو اور اپنی امت, امت کو, کو یہ واقعات سناتے, سناتے ہیں دیوی دیوی تعلیم تعلیم سے یہ نشانی ہے یہ دلیل ہے یہ علامت ہے اس بات کی کہ آپ علیہ سچے نبی ہیں نتیجہ یہ نکالا گیا نتیجہ یہ نکالا گیا وَإِنَّكَ ان الْمُرْسَلِينَ اے ہمارے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے واقعات آپ بیان کرتے ہیں ماضی کے جھروکوں سے ایسی, ایسی چیزیں آپ نکال, نکال کر امت, امت تک, تک پہنچاتے ہیں نشانی ہے نتیجہ نشان اس کا یہ ہے کہ آپ پیغمبروں میں سے ہیں پیغمبر کی شان یہی ہوتی ہے کہ وہ کسی انسان کا شاگرد نہیں ہوتا کسی انسان محمد کے سامنے تلمز طے نہیں کرتا براہ راست وحی الہی سے علم پاتا ہے براہ راست وحی الہی سے علم پاتا ہے کیونکہ امت میں کوئی ایسا انسان نہیں ہوتا جس کا رتبہ و درجہ کسی اعتبار سے پیغمبر سے زیادہ ہو اگر پیغمبر امتیوں میں سے کسی کا شاگرد ہو تو بحیثیت استاد اس کا رتبہ بڑھ جائے گا پیغمبر سے اوپر رتبہ امت میں سے کسی کا ہو نہیں سکتا مرزا غلام احمد کا دیانی آ جہانی اور اس جیسے دیگر جھوٹے نبوت کے دعوے دار ان کے جھوٹا ہونے پر یہی دلیل کافی ہے کہ وہ لوگوں میں سے ایک نہیں بیسوں کے شاگرد رہے سکول میں دوسری تعلیم حاصل کی تو اب یہ یہ بات نشانی ہو گئی کہ جھوٹے ہیں نبی تو کسی انسان کا شاگرد نہیں ہوتا امتیوں میں سے کسی کے سامنے شاگردی کے مراحل طے نہیں کرتا مرزا قادیانی کی اپنی ان کی کتابوں میں اور اس کی زندگی پر جو چیزیں لکھی گئی اس میں یہ بات تسلیم کی گئی ہے فلا فلا سکول میں پڑھتے رہے بلکہ استاد کے سامنے مرغا بننے کا بھی ذکر ہے تو ایسا شخص نبوت کا دعویٰ کرے کیوں کر ممکن ہے جھوٹا ہے جھوٹا ہے جھوٹا ہے, جھوٹا ہے, جھوٹا ہے. پیغمبر امت میں سے کسی کا شاگرد نہیں ہوتا براہ راست وحی الہی سے فیض پاتا ہے تعلیم پاتا ہے تل کا اللہ تنوح علی بالحق وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق بخش